अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद सरवर मीर आप सबका खैर मकदम करते हुए आपके अपने प्रोग्राम खौफ क्या सच क्या झूठ, इस प्रोग्राम में हमने कई सारे सवालात आपके शामिल किए हैं। हमने बहुत सारे सवालों के जवाब दिए हैं और आपके सवाल जो व्हाट्सएप के थ्रू, ईमेल्स के थ्रू आते हैं, हम उन्हें प्रोग्राम में शामिल करते हैं और हमारे मौलाना उन पर जवाब देते हैं। जो हमारे आलिम दीन इस प्रोग्राम में तशरीफ़ फरमा है वो किसी इंट्रोडक्शन के मोहताज नहीं है। शेख अरशद बशीर मदनी साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इनके बारे में बताते चलूँ कि इन्होंने मदीना यूनिवर्सिटी से आलिम फ़ाज़िल की डिग्री हासिल की है, MBA मुकम्मल किया है अमेरिका यूनिवर्सिटी से और इस वक्त PhD कर रहे हैं स्विट्ज़रलैंड यूनिवर्सिटी से। शेख साहब, हम आपका फिर से तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं और हमारे सवालों का सिलसिला जारी रखते हुए हम आपसे इस वक्त ये पूछना चाहते हैं, जन्नात से बचाव की पेशगी एहतियाती तदाबीर, तो इस पर आप थोड़ी रोशनी डालें। जिन से बचने के लिए जी, जैसे कहते हैं कि तूफान आने से पहले बंद बांधा जाए, तो सबसे पहली चीज़ तो यह है कि अकीदा अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। अकीदा ख़राब रहेगा तो शैतान को, जिनको आपके लाइफ में आने का मौका मिलेगा। तक़वा इख्तियार करना चाहिए, क्योंकि जो आदमी तक़वा इख्तियार करता है अल्लाह उसको वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा, जो भी तक़वा इख्तियार करता है अल्लाह ताला उसको सख्त मुसीबतों में से एक एग्जिट रास्ता निकाल ही देते हैं। तो तक़वे का बड़ा फ़ायदा है। लेकिन जब आदमी गुनाह करेगा, फ़ाहिश फिल्में देखेगा, अपने टाइम को बर्बाद करेगा, तो गोया कि वो अमल बेकार कर रहा है। जी, अकीदे में अगर वो ऐसे चीज़ें कर रहा है जो शिरकिया बातें हैं, बिदअतें हैं, तो अपना अकीदा ख़राब कर रहा है। जिनों को फिर मौका मिल जाएगा। इसी तरीके से अगर हम किसी जिन से पनाह लेना चाहते हैं, शैतानों से, तो बिस्मिल्लाह कहकर उठे, बिस्मिल्लाह कहकर बैठे, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ तक कि अरबों को हमने देखा वो लड़ाई में भी अल्लाह ताला को नहीं छोड़ते। इशादा या मोहम्मद ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह मादा फ़अल्ता हादा अस्तग़फिरुल्लाह, यानी वो लोग लड़ भी रहे हैं तो उसमें भी अल्लाह का जिक्र आ रहा है, क्योंकि लड़ाई के दौरान शैतान को झगड़े बड़े पसंद हैं। इसीलिए हमने देखा दो अरब के लोग अचानक गुस्से में आते हैं तो दरमियान में एक शख्स आकर कहता है सल्ली अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आया तो हमको क्या हुक्म दिया गया? अब दरूद पढ़ना। तब दोनों बेचारे गुस्से में होते हैं। अचानक आकर कोई कहता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजो। जैसे अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आ गया, अब पूरे अदब के साथ झगड़ा छोड़कर दरूद पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इस देर में तो उसका गुस्सा ठंडा हो जाएगा। फिर अगर गुस्सा बाकी है फिर सल्ली अला मोहम्मद। तो यानी कि झगड़ों के दौरान अल्लाह का जिक्र नहीं करने से भी जिन हावी हो जाते हैं। और इसी तरीके से अजवा खजूर अगर खाते रहे तो बहुत सारे जो जिन होते हैं, जितने भी जादूगर होते हैं, बगैर जिन के मदद के वो लोग कामयाब होते ही नहीं। तो गोया के जिन कभी आते हैं जादूगरों की वजह से। तो अजवा खजूर खाने से क्या है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मन तसब्बहा बिसबई तमरातिन अजवतिन लम यदुर्रुहु सुम्मुन वला सिहरुन, अगर कोई 7 खजूरें खाएगा तो जहर का और जादू का असर नहीं होगा। तो इससे पता चला कि अजवा खजूर, और अजवा खजूर को पहचान तरीका है कि खजूर देखने में छोटा एक गोल मिर्ची जैसी होती है वैसा होता है और उसके पीछे लाइन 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 होते हैं, पहचानने का तरीका है। और मदीने के अंदर अवाली के जो खजूर, इसको हम कलमी खजूर इंडिया वाले कहते हैं, इसकी भी फजीलत वही है, लेकिन लोगों को मालूम नहीं है। बहुत सारे ताजिर चूंकि अजवा के बारे में जानते हैं, उन्होंने उसको 80 रियाल या 50 रियाल किलो कर दिया और कलमी खजूर मिलता है 8 रियाल में, लेकिन फजीलत दोनों की सेम है। ताजिरों को पता चल जाए तो पता नहीं कि फिर वो कलमी खजूर को कहीं 80 रियाल ना कर दे, लेकिन वो तादाद में बहुत ज़्यादा उगते हैं, इस वजह से मार्केट में अवेलेबल है। तो इसलिए जिसको अगर अजवा खजूर नसीब ना हो तो कलमी खजूर, जो अवाली के खजूर, मदीने के खजूर, मदीने के सारे खजूरों में खासतौर से अवाली में उगने वाले, वो एक एरिया का नाम है, वहाँ उगने वाले सारे खजूरों की फजीलत है। तो ये तरीका है। नमाज की पाबंदी है, फजर की नमाज की पाबंदी है, चाश की नमाज। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो सुबह के हिस्से में नमाज का ख्याल कर ले, दिन भर में उसकी हिफाजत करना। बहरहाल अल्लाह की शरीयत का अगर हो जाए तो अल्लाह हमारी मदद करेगा। इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम वो सब भी तकदाम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। सुबह और शाम के अज़कार हैं, उठते बैठते तस्बीहात का जिक्र है। और हिस्नुल मुस्लिम, फोर्ट्रेस ऑफ मुस्लिम, इसके अंदर जो ज़ईफ़ रिवायतें और जो मुलाहदात थे जहाँ जहाँ पर भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे तौफीक दी कि उर्दू में उसको मैं साफ़ किया हूँ और फिर नई तौर पर हमने मुलाहदात के नाम से छापा भी है। तो वो हिस्नुल मुस्लिम की किताब में भी जब जब जो दुआएं हैं पढ़ता रहे। तो ये प्रिकॉशंस है, जो मेजर प्रिकॉशंस है। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, आप लोगों ने सवालात का जवाब सुना। हमारी सिर्फ आपसे इतनी गुजारिश है कि अपने इल्म को बढ़ाएं। अपने इल्म को बढ़ाने से ही ये गलत फहमियाँ
معاشرے سے دور ہو سکتی ہیں. تو ہم جو لوگوں نے سوالات بھیجے ہیں ان کی طرف بڑھتے ہیں. آپ لوگوں نے کافی سوالات بھیجے واٹس ایپ کے تھرو، جو اسکرین پر نمبر ہے اس پر آپ نے میسیجز بھیجے. تو ہمارے پاس ایک میسیج ہے، میں سنانا چاہوں گا. السلام علیکم رحمۃ اللہ. میرا نام یونس شیخ ہے، میں کھرار ولیج سے رہنے والا ہوں. شیخ میرا ایک سوال ہے، اگر بلی رات میں روتی ہے اور کتے بھونکتے ہیں، کیا انہیں آتمائیں دکھتی ہے جیسے کہ روح وغیرہ دکھتی ہے؟ میرا آپ سے سوال ہے، آپ اسے شریعت کے دائرے میں بتائیں. السلام علیکم. مختصر سا جواب دیں کیونکہ وقت کی پابندی کی وجہ سے. اس سے پہلے تو اس سوال کا جواب آ چکا ہے، تو اس میں کتے اور بلی کا ذکر نہیں ہے، البتہ اس کے اندر گدھے کا ذکر ہے کہ گدھا جب شیطان کو دیکھتا ہے تو وہ رینگتا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو سکھایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اور مرغ بانگ دیتا ہے فرشتے کو دیکھ کر، تو ہم کو سکھایا اللہم انی اسألک من فضلک. باقی کہ البتہ خبر کا جو عذاب ہوتا ہے وہ جانوروں کو سنائی دیا جا سکتا ہے، تو اس کی وجہ سے اگر ہوتا ہے تو ایک الگ ٹاپک ہے ٹوٹلی، اس کا تعلق جنوں اور انسانوں سے نہیں. لیکن چونکہ خوف تو پیدا ہوتا ہے تو ہم کو چاہیے کہ ہر خوف کی حالت میں ہم کس سے تعوذ لیں؟ اللہ سے. تو وہ سمپل ہے. تو ایک اور سوال لیتے ہیں. السلام علیکم، میرا نام آصف ہے شیخ. رات میں ہم لوگ جا رہے تھے، بھیانک آواز آئی تو دوست بولا پیچھے پلٹ کے مت دیکھ، چڑیل کچھ رہیں گا ایسا. تو شیخ اس کا جواب آپ بتا سکتے ہیں؟ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ کافی سننے کو ملتا ہے کہ پلٹ کے نہ دیکھیں، تو اس پر آپ کیا فرمائیں؟ دیکھیں اس میں دو باتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آدمی پہلے سے گھبرا ہوا ہو تو ہر بات اس کو غلط بھی لگ سکتی ہے. ہو سکتا ہے کہ وہاں پر تحقیق کرنے سے وہ کسی کو بچا بھی تو سکتا ہے. مثال کے طور پر بڑی آواز آئی، خطرناک آواز آئی، مان لی ہو سکتا ہے وہ ایکسیڈنٹ تھا ہوگا اور تم نے سمجھا شاید کوئی چڑیل ہے اور وہاں سے آپ بھاگ گئے. ہو سکتا ہے کسی کی مدد کر سکتے تھے، آپ کسی کی مدد بھی تو کر سکتے تھے. تو اتنی جرت کب آئے گی آدمی میں؟ جب وہ آدمی کو یقین ہو کہ میں نمازیں پڑھ رہا ہوں، میں اللہ کا ذکر کر رہا ہوں، تو ویسے تو میں نے ایک حصار میں ہوں، تو اگر میں ان کیس اگر کوئی مجھے ڈرا کر بھی کچھ کر رہا ہو تو میں جیسے ہی پلٹوں گا نا تو اس دعاؤں کی برکت سے پھر اس کے اندر خوف طاری ہو جائے گا. مثال کے طور پر شیخ وحید بن عبدالسلام بالی کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں جا رہا تھا، اچانک دیکھا کہ ایک بچہ پریشان تھا جن کی وجہ سے. تو جب میں قریب میں گیا، میں نے غصے میں آ کر کہا اے جن کیوں اس کو ستا رہا ہے؟ تجھے اگر اتنا ہی ہے تو بچے کو کیوں ستا رہا؟ میرے اندر آ جا، میرے پاس آ. تو جن نے کہا میں آپ کے اندر نہیں آ سکتا کیونکہ میں آپ کے اطراف آگ دیکھ رہا ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ علاج کرنے والے بڑے مشہور شخصیت ہے، تو ہمیشہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وعلی کل شیء قدیر پڑھتے. جب ایک بندہ نماز کا پابند ہو، دعائیں پڑھ رہا ہو اور ذکر و اذکار کر رہا ہو تو اس کو ایسے آوازوں سے ڈرنا نہیں چاہیے. لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ آدمی احتیاطی تدابیر نہ کرے اور آدمی جو ہے پریکاشن نہ لے. اسباب اپنانا چاہیے، لیکن مسبب تو اللہ سبحانہ تعالیٰ. لیکن اتنا بھی خوف نہ کھائے کہ تحقیق بھی نہ کرے، انالیسس بھی نہ کرے کہ کیا چل رہا ہے کیا نہیں. درمیانی بات ہی اچھی بات ہے، نہ اس ایکسٹریم میں جائے نہ اس ایکسٹریم میں جائے. تحقیق اور ریسرچ اور کھلا ذہن رکھے ہمیشہ. یہ میرا پوائنٹ ہے. کیونکہ کافی لوگ، کیونکہ بہتوں نے شاید اس کے پہلے ایپیسوڈس نہ دیکھے ہوں، ان کے من میں کوئی سوال آ جائے. کیونکہ انٹرنیٹ کا دور ہے تو کافی لوگ ویب سائٹس پہ جا کے انفارمیشن گیدر کرتے ہیں. ان سارے جو سوالات ہیں جن پہ ہم بات کر رہے ہیں، کیا یا پرٹیکولر ایک ویب سائٹ نہ صحیح، کوئی ایسی چیزیں ہیں جو ان سارے سوالات کا ہمیں جواب مل پائے؟ خاص کر جو بچے ہیں، ینگسٹرز ہیں، جن کی کیوریوسٹی لیول زیادہ ہوتی ہے کمپیئر ٹو ایلڈرز، تو وہ سوالات بہت کرتے ہیں کہ یہ کیوں ہے، اس کا سائنٹیفک ریزن بتائیں. کیونکہ وہ عمر کا تقاضا رہتا ہے، ان کی کیوریوسٹی کا فیکٹر رہتا ہے. تو ان کے لیے ویب سائٹس ہوں یا پھر واٹ از دا بیسٹ وے؟ تو askmadani.com میرا ایک ویب سائٹ ہے. تو اس سے ابھی تک جو میں نے الگ الگ ٹی وی چینلز پر دنیا بھر کے جگہوں پر جو میں نے محنت کی، بیانات کیے ہیں، تو اس میں سائنٹیفک اپروچ بھی میں نے اپنایا ہے. تو اس میں اور قرآن اور حدیث کے دلائل کی روشنی میں تو askmadani.com پر 1000 سے زیادہ ویڈیوز کا مجموعہ ہے، وہاں پر دیکھ سکتے ہیں. آسک اسلامپیڈیا وکی سائز فارمیٹ میں، اس میں 40 زبانوں میں محنت چل رہی ہے. تو انشاءاللہ وہاں پر وہ لوگ جا سکتے ہیں. وہاں پر گوگل کی طرح ایک سرچ انجن بھی ہے، آسک اسلامپیڈیا سرچ انجن. تو اس کے اندر وہ ڈالیں گے 50 زبانوں میں، تو انشاءاللہ ان کو گوگل کی طرح آتھینٹک انفارمیشن نکلے گی، اس میں نان آتھینٹک انفارمیشن نہیں. سبحان اللہ. ہمارے ناظرین نے، مجھے یقین ہے، یہ ویب سائٹس نوٹ کر رکھی ہوں گی. askmadani.com جو شیخ آسک اسلامپیڈیا. آسک اسلامپیڈیا. تو شیخ صاحب، ہم آگے بڑھتے ہیں. جنہوں نے ناظرین نے سوالات کیے ہیں تھرو واٹس ایپ، تھرو ای میلس، اسی انٹرنیٹ کے مادھیم سے،
تو ہم اگلے سوال پہ آتے ہیں جو انہوں نے واٹس ایپ کے تھرو بھیجا ہے۔ السلام علیکم، میرا نام ارباز ہے شیخ، میں پونے سے بول رہا ہوں شیخ۔ ہم لوگ گھر بنا رہے ہیں، کوئی شخص آ کے گھر کے اندر یا لیمبو یا کوئی پھونک کے پڑ کے چٹی یا کچھ گاڑتے ہیں اندر، شیخ اس کا میرے کو آپ جواب بتا دیں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ سوال ہے کہ لوگ جب گھر بناتے ہیں تو بڑے فکر مند ہوتے ہیں، پتہ نہیں اس گھر کو کسی کی نظر لگ جائے، یا اگر میں گھر کی فلاں رسم پوری نہیں کروں گا تو گھر کے اوپر مصیبتیں آتی ہے فلاں فلاں۔ تو لوگ کیا کرتے ہیں اس میں بعض اوقات سب سے پہلے تو یہ کہ گھر کو واستو سسٹم میں بنایا جائے، تو واستو کہہ کر ایک خاص طور سے ایک نظریہ پروموٹ ہوتا ہے۔ اگر کوئی ریلیجن کو ماننے والا اس پہ چلتا ہے تو ہم اعتراض تو نہیں کر سکتے، اس کو سمجھا سکتے ہیں، اس کی اپنی مرضی، لیکن ایک مسلمان اسلام کو جاننے والا یہ کہتا ہے کہ نہیں میں واستو کے اوپر عقیدہ رکھتے ورنہ میرا نقصان یہ ہوگا فلاں، تو ایسا عقیدہ رکھنا جائز نہیں ہے۔ منحوس سمجھنا، کسی بھی اینگل میں کسی کا گھر ہونے کے سے مصیبتیں آنے کا عقیدہ رکھنا صحیح نہیں ہے۔ جو بھی ہے تھیوری سے، وہ سارے کوئی فیکٹ نہیں ہے۔ جی۔ اگر کوئی ڈاکٹر یہ بتاتا ہے کہ اگر آپ اس طریقے سے بیٹھیں گے، اس طریقے سے اٹھیں گے تو آپ کے فلاں ہڈی میں درد ہوتا ہے، ایک ریسرچ کر کے بتاتا ہے اور اس سے سمجھ میں آ رہا ہے، اس کو تو مانا جا سکتا ہے۔ لیکن جو اوہام، خیالات، عقائد ہوتے ہیں تو ایسے وقت پر ہم کو اسلام نے کسی اور کی طرف جانے کا محتاج نہیں بنایا، تو بعض اوقات واستو کا سسٹم لے کر پریشان ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ بکرا ذبح کرتے ہیں اور اس کے خون کو جب گھر بنتا ہے تو اس کے پلرز کو خاص طور سے خون میں شرابور کرتے ہیں، اور اس کا جو کان ہوتا ہے وہ خون میں ڈبو کر پورے پلر پر لگا دیتے ہیں۔ جیسا کہ ابھی بھائی نے کہا کہ کوئی شخص آتا ہے، آ کر دعا پڑھتا ہے، کچھ لیمبو ڈالتا ہے، یہ سب جادو کی قسمیں ہیں۔ ایپیسوڈز آنے والے ہیں، جادوگر کو کیسے پہچانے، صحیح معالج کو کیسے پہچانے، تو جادو کے تاریخ میں کیسے کیسے لوگ بھٹک گئے، کیسے کیسے بیمار مبتلا ہو گئے، اور کئی کئی مذاہب جو بھٹکے ہوئے مذاہب دنیا میں وجود میں آئے، جادو کا کتنا گہرا تعلق ہے انشاءاللہ ہم بتائیں گے۔ تو بھائی نے کہا کہ وہاں پر مرچی ڈال دی جاتی ہے، دیکھا ہوگا بہت سارے روڈ پر پرانے قسم کے لیمبو مرچی پڑے ہوتے ہیں، ان کا تصور ہے کہ وہاں سے اگر گاڑی گزرے گی تو ان کا جادو یا صدقہ ان کے اوپر چلا جائے گا، نعوذ باللہ۔ دوسروں کو تکلیف پہنچانا ویسے بھی صحیح نہیں ہے۔ تو اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا یہ پریکاشن لے رہے ہیں؟ تو ہم کہیں گے جنات اور جادو سے بچنے کے لیے پریکاشنری جو میں نے میتھڈ بتائے ہیں، یہ وہ ناجائز طریقہ ابھی آپ نے جو سنا ہے۔ اگر کوئی گھر بناتا ہے تو پھر میں کیا کروں، میں کیسے پروٹیکشن لوں؟ پروٹیکشن لینے کے کئی طریقے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا نزل منزلا، جہاں کہیں پر بھی تم اترتے ہو تو کیا کرو، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق پڑھ لو۔ اگر نظر بد کا ڈر ہے تو اعوذکما بکلمات اللہ التامات من شر کل شیطان وہامت ومن کل عین لامہ ہے۔ حسن مسلم میں ہے یہ سب، فورٹریس آف مسلم جو کتاب ہے اس کے اندر یہ دعا مل جاتی ہے۔ یہ دعا پڑھنا چاہیے ہم کو۔ گھر میں داخل وہ ایریا میں جب داخلتے ہیں وہاں سے نکلتے ہیں تو بسم اللہ کہیں گے آپ، نکلتے وقت پر بسم اللہ توکلت علی اللہ۔ تو اسی لیے جب صحابہ اکرام جنگوں کے لیے نکلتے تھے تو بعض صحابہ اکرام کو آ کر کچھ لوگوں نے کہا آپ مت جائیے کیونکہ چاند عقرب میں ہے، یعنی کہ چاند کے کچھ قسمیں انہوں نے بنائی ہے، تارا عقرب میں ہے، چاند عقرب میں ہے، جیسے بچھو ہوتا ہے ویسا کچھ ایک نما ایک عقرب میں ہے، بہرحال مت جائیے۔ تو کہا کہ نہ ہم سورج سے ڈر کے نکلتے ہیں نہ چاند سے ڈر کے نکلتے ہیں، ہم تو سورج اور چاند کے بنانے والے اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر توکل کر کے نکلتے ہیں۔ تو بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اسی طرح اپنے چیز کو دیکھ کر بارک اللہ کہیں تو بھی نظر نہیں لگتی ہے، کیونکہ نیک آدمی ہے، دوسرا نیک آدمی ہے، اس کی خوبصورتی کیا، اس کی صلاحیتوں کو دیکھ کر بھی نظر لگ سکتی ہے۔ تو اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عامر ایک بدری صحابی ہے، سہل جو ہے ایک صحابی ہے، عامر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک صحابی کی تعریف کی، کتنے خوبصورت ہو، نظر بد لگ گئی۔ ماں باپ کی نظر بھی بچوں کو لگ جاتی ہے، تو پریکاشن لینے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ بارک اللہ کہہ دیں۔ نظر بد کی پریکاشن لینا ہے، جن کی پریکاشن لینا ہے، بسم اللہ کہہ کر لاک کریں۔ جیسا اس سے پہلے میں نے بتایا سافٹ ویئر لاک نکل گئے، آج کل ڈیجیٹل لاک نکل گئے، لوہے کے لاک پہلے آتے تھے، تو ہم کیوں نہ ریلیجس لاک بھی لگا دیں۔ تو بسم اللہ کہہ کر ہم لاک ڈالیں تو ڈبل لاک پڑ جائے گا، کسی بھی ایریا سے آپ کے غائبانے میں اندر جن داخل نہیں ہو سکتا۔ اور اسی طریقے سے فرض نمازیں تو آپ مسجد میں پڑھتے ہیں، سنت نمازیں واپس آ کر جس ایریا میں بھی آپ گھر بنا رہے ہو وہاں پر پڑھیے۔ ساری زمین تو اللہ کی ہے، تو آپ کا گھر بن رہا ہے تو آپ سنت نماز ادھر پڑھیے، نمازوں کی وجہ سے بھی کیا ہو جائے گا، برکت ہو جائے گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ، سنتیں اور نوافل گھر میں پڑھ لینا چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے، سورہ بقرہ پڑھ لینا چاہیے، سورہ آل عمران، سورہ بقرہ، آیت الکرسی ہے۔ جب آپ جاتے ہیں اس ایریا میں وہاں پر اگر آپ لیٹتے ہیں سونے کے وقت پر کی دعائیں پڑھ لیجئے، تو اس طریقے سے گھر کا پروٹیکشن ہو ہی جائے گا انشاءاللہ۔ تو غلط طریقوں پہ جانے کے بجائے اچھے راستے اپنائیے۔ صحیح، سبحان اللہ۔ اور
काफ़ी सारे हमारे नौजवान होंगे जिनके सवालात उभर आए होंगे। काफ़ी एप्लीकेशंस वगैरह रहती हैं, मोबाइल एप्लीकेशंस भी रहती हैं। मुख्तसर सी कोई किताब, क्योंकि माशाल्लाह आप तो खैर इतना इल्म पर अबूर है आपको, तो उनके लिए कोई मुख्तसर सी किताब या कोई ऐसी चीज़ जिनमें ये सारी दुआएं मौजूद हों तो उनके लिए आसान हो, क्योंकि आज की बहुत फास्ट लाइफ हो गई है सबकी, तो उसमें मैंने तो अभी जो मैंने कहा है इतना काफ़ी है। अगर इसको ही ये एपिसोड को बार बार सुन लेंगे तो इतना पॉइंट काफ़ी हो जाएगा। क्योंकि आजकल लोग कहते हैं भाई ये फास्ट फूड का ज़माना है, जब आप हॉर्न मारते हैं तो अंदर से कोई लाकर बस एक पिज़्ज़ा बर्गर दे दे और खाते आप चले जाए। तो तालीम भी ऐसी होनी चाहिए। जब ये फास्ट फूड का ज़माना जनरेशन है, तो मैंने 2-3 मिनट में जो बातें बताई हैं ये खुलासा है। फिर भी डिटेल पढ़ना चाह रहे तो आस इस्लाम पीडिया में दुआओं का सब्जेक्ट अलग है, मेरी किताबें भी है, उसमें हिस्सुल मुस्लिम है और अस्माए हुस्ना पर एक किताब मैंने लिखी है, वही पढ़ने से काफ़ी फ़ायदा होगा, इंसान को बरकतें नादिल होंगी इंशाअल्लाह। जी सुभान अल्लाह। तो शेख साहब हम एक और सवाल सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रफ़ीक है, मैं मुंबई से हूँ। एक बार मैं गांव गया तो मतलब पैसे ले गया था साथ में, तो वहाँ मेरे पैसे गायब हो गए। तो हमारी दादी ने अंडा कटवाया, उसमें नाम वाम निकलवाया। क्या इससे हमारे फ़ायदा है, उससे क्या सच मालूम पड़ता है? शुक्रिया। जी शेख साहब, इसका हम मुख्तसर सा जवाब सुनना चाहेंगे आपसे। देखिए, कोई भी चीज़ को अप्रोच करना है तो उसका सही भी तरीका है, गलत तरीका है। इस पर मैंने पहले डिटेल में बताया है। अभी हमारे पास चूँकि टाइम बहुत कम है तो मैं शॉर्ट बताऊंगा कि अगर किसी का पैसा गायब हो जाता है, ऐसा कोई मुसीबत है, बाद में घरों में सोना गायब होता है, सामान गायब हो जाता है, वजह क्या है? वो बिस्मिल्लाह का लॉक लगाना भूल जाते हैं। बिस्मिल्लाह का लॉक लगाएंगे तो इंशाल्लाह यकीन है कि वो इंशाल्लाह कोई भी चीज़ें गायब नहीं होंगी। आयतल कुर्सी पढ़ने से भी इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन हो जाएगा। इसका मतलब ये नहीं कि नमाज़ें छोड़ दे, तक़वा ना रहे, शिरक में रहे, बिदत में रहे, सिर्फ दुआएं करें तो कुछ फ़ायदा होने वाला नहीं है। बाकी का एक अंडा कटवाना, उसका नाम मालूम करना, ये गलत तरीक़ों से एक तो नुकसान क्या होता है, जिन झूठ बोलते बहुत, वो ख़ानदान में किसी फुप्पू का, चाची का नाम डाल के चले जाते और ये लोग लड़ते रहते ज़िंदगी भर। तो इसलिए जिनों की बातों में आकर किसी को आइडेंटिफिकेशन लेना, जादूगरों की बातों में आकर लेना, ये सबसे बड़ी गुमराही है। तो ये तरीके से ना जाए, जो गैर शरई तरीके हैं उस तरीके से हरगिज़ ना जाए, इसका प्रिकॉशन लेना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल, इससे खुदा न खास्ता अक़ीदत और बढ़ जाती है। अगर उन्होंने नाम दिया तो उनका अक़ीदा बढ़ जाएगा कि ये शायद सही है, खुदा न खास्ता। बिल्कुल। नाज़रीन, अब हमारा प्रोग्राम अख्ताम पर पहुंचने को है। उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आपके स्क्रीन पर जो मोबाइल नंबर हैं, आप उस मोबाइल नंबर पर व्हाट्सएप मैसेजेस भेज सकते हैं। हम आने वाले एपिसोड्स में उनको शामिल करेंगे और आपके सवालों का जवाब देंगे। और ईमेल आईडी भी है, उस पर भी आप ईमेल कर सकते हैं और शेख साहब उन सब सवालों का जवाब देंगे। तो अगले एपिसोड्स में आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।